सब पे करम तेरा। अच्छा है कि गए सब पे करम तेरा, अपना बेगाना है किसका तेरे जैसा, उदास करे महला है किसका तेरे जैसा, उदास करे महला किस नास की घास उसके बाद आपने कहेंगे पूरा बंदा लुप्त किया था जब Thank you.
خوبصورت بنداؤ کو چاہتا ہوں اس بات میں حضرت شاعر ہندوستان صاحب کلا حضرت علامہ مفتی جاہد حسین صاحب کلا خاص دعائیں میں پہنچا رہا ہوں سماج سے پورا مدرا دونوں ہاتھ دونوں ہاتھ کہتے سماج ہوگا اور ایک سماج سے چکیا خوشرا کے دلا بہت خوشرا دلا خاص رائے چاہتا ہوں آپ کی سماج خوبصورت اس لیے وہ اتنا خوبصورت پڑھتا ہوں ان شاء اللہ آپ سماج تھے پورا مدما جھوم کی بہت ہی سبھا Amen.
تشریف فرما ہے ایک اور خوبصورت سے